بسم اللہ الرحمن الرحیم، نوید گوٹ فارم سے ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں۔ الحمدللہ آج آپ کو اپنے فارم کے بکرے دکھا رہا ہوں، بالکل ہی خوبصورت اور نایاب چیز، بہت ہی بڑے بکرے دکھاؤں گا اور آؤٹ کلاس نایاب چیز میں۔ میرا بھائی ویڈیو اچھی لگے نوید گوٹ فارم سے یوٹیوب چینل کو لائک کرنا اور شیئر ضرور کرنا دوستو، اور بکرے بھی یہ دیکھنا، مزے کی ویڈیو ہوگی۔ الحمدللہ بالکل ہی ویڈیو اچھی لگے گی۔ بیک کیمرے سے آپ کو دکھاتے ہیں سبھی بکرے دوستوں کو، ساتھ کے ساتھ بکرے بالکل کوالٹی والے اور خوبصورت نایاب۔ یہ چیک کریں میرا بھی بکرا بالکل ہی طوطا فیز میں، آؤٹ کلاس بہترین چیز، نایاب چیز میں ماشاءاللہ، بالکل خوبصورت اور آؤٹ کلاس میں۔ میرا بھی بکرا بھی چیک کریں، اس میں چار دانت ہیں الحمدللہ، بالکل کوالٹی والا۔ چھوڑ ڈمی بکرا، یہ دیکھیں میرا بھی بکرا چیک کریں، بالکل کوالٹی والا اور خوبصورت اور آؤٹ کلاس نایاب چیز میں۔ یہ نمبر ون پہ بکرا آ رہا ہے ماشاءاللہ، بالکل ہی آؤٹ کلاس میں۔ یہ دیکھیں، یہ جو بھی اکیلا بکرا لے گا 1.5 لاکھ کا بکرا الحمدللہ، بالکل خوبصورت اور آؤٹ کلاس نایاب چیز میں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ کوالٹی والا بکرا میرا بھائی، اور نمبر دو پہ دکھاتے ہیں دوستوں کو، یہ میرا بھی نمبر دو پہ آ رہا ہے، بالکل کوالٹی والا، بالکل خوبصورت اور آؤٹ کلاس نایاب چیز میں میرا بھائی۔ اور واٹس ایپ نمبر بھی بتاؤں گا دوستوں کو، اور وزٹ بھی بتاؤں گا دوستوں کو نوید گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان سے۔ الحمدللہ بکرا بھی چیک کریں، بالکل کوالٹی والا اور نایاب چیز آؤٹ کلاس میں۔ ویڈیو اچھی لگے نوید گوٹ فارم کو یوٹیوب چینل کو لائک کرنا اور شیئر ضرور کرنا دوستو، ماشاءاللہ بالکل کوالٹی والا بکرا آؤٹ کلاس میں۔ یہ دیکھیں میرا بھائی بکرا بھی چیک کریں، بالکل کوالٹی والا آؤٹ کلاس نسل میں ماشاءاللہ، طوطا فیس میں۔ اور نمبر تین پہ بکرا دکھا کوالٹی والا، اگر صاحب ایک بکرے صاحب ہی ایک ساتھ کے ساتھ لوگ میرا بھائی 1,20,000 کے حساب سے ملیں گا۔ سات بکرے ہیں، اس میں دو چھوٹے بکرے ہیں، وہ کھیرے ہیں، یہ چار دانت ہیں الحمدللہ۔ یہ بکرے چیک کریں، بالکل کوالٹی والے اور آؤٹ کلاس۔ اور میرا بھائی نمبر تین پہ یہ آ رہا ہے ماشاءاللہ، بالکل کوالٹی والا اور خوبصورت اور آؤٹ کلاس نایاب چیز نوید گوٹ فارم سے الحمدللہ۔ بکرا چیک کریں، لمبائی دیکھیں اس کی ماشاءاللہ، بالکل آؤٹ کلاس میں میرا بھائی۔ یہ آج جو بکرے آپ کو دکھا رہا ہوں ماشاءاللہ، بالکل ہی بڑے بکرے دکھا رہا ہوں، بالکل کوالٹی والے اور نایاب چیز۔ اس لیے ویڈیو اسے بھی اچھی ہے انشاءاللہ، آپ دوستوں کے لیے بنائیں گے۔ ویڈیو اچھی لگے یوٹیوب چینل کو لائک کرنا اور شیئر ضرور کرنا نوید گوٹ فارم سے ڈیرہ غازی خان سے الحمدللہ۔ اور نمبر دوستوں کو چار پہ دکھاتے ہیں الحمدللہ، ویڈیو اینڈ پر دیکھنا دوستوں۔ ویڈیو اچھی لگے یوٹیوب چینل کو لائک کرنا اور شیئر ضرور کرنا۔ یہ اکیلا بکرا ملے گا میرا بھائی 1,10,000 کا، یہ چیک کریں ماشاءاللہ، بالکل کوالٹی والا اور نایاب چیز بکرا ہے۔ اور میرا بھائی یہ بیتال بکرا آ رہا ہے، بالکل خوبصورت اور آؤٹ کلاس نایاب چیز میں۔ میرا بھائی یہ ہے جو ان سا سینگوں میں بکرا، بالکل کوالٹی والا اور نایاب چیز بیتال بکرا، پیور بکرا ماشاءاللہ۔ یہ جو ہے اس کی رینج ہے اور نایاب چیز آؤٹ کلاس میں میرا بھائی۔ اس کا کلر بھی دیکھیں، بالکل خوبصورت اور آؤٹ کلاس نایاب چیز الحمدللہ۔ یہ سبھی آنر بکری ہیں میرا بھائی۔ اور نمبر یہ پانچ پہ آ رہا ہے، بالکل کوالٹی والا نایاب چیز اور آؤٹ کلاس نایاب چیز میں میرا بھائی۔ یہ سات بکرے آپ کو 1,20,000 کے حساب سے ملیں گے میرا بھائی۔ اور نمبر چھ پہ آپ کو دوستوں کو دکھاتے ہیں ماشاءاللہ بکرے، چیک کرنا۔ ویڈیو اچھی لگے نوید گوٹ فارم سے یوٹیوب چینل کو لائک کرنا اور شیئر ضرور کرنا۔ اور واٹس ایپ نمبر ہے 0331-77-43-202 میرا بھائی۔ نمبر تین نمبر چھ پہ دکھاتے ہیں دوستوں کو میرا بھائی ٹائیگر بکرا، بالکل کوالٹی والا اور آؤٹ کلاس نایاب چیز میرا بھائی۔ بکرا چیک کریں، بالکل کوالٹی والا اور خوبصورت اور آؤٹ کلاس نایاب چیز میں۔ اس کا بکرے کا چہرہ بھی دیکھیں، نکوڑا بھی دیکھیں میرا بھائی۔ بکرا دیکھیں ماشاءاللہ، لمبائی دیکھیں، بالکل ہی اچھی کوالٹی میں ہے بکرا، بالکل خوبصورت اور آؤٹ کلاس میں میرا۔ اور دوسرا واٹس ایپ نمبر ہے 0343-78-40-710 میرا بھائی۔ اور نمبر جو آج سات پہ آ رہا ہے نا، وہ بکرا چیک کریں ماشاءاللہ، بالکل کوالٹی والا اور آؤٹ کلاس نایاب چیز میں۔ نوید گوٹ فارم سے وزٹ کرنا چاہے نوید گوٹ فارم سے الحمدللہ، یہ بکرا چیک کریں، بالکل خوبصورت، سب سے بڑا بکرا ماشاءاللہ، سب سے بڑا بکرا، بالکل کوالٹی والا اور خوبصورت اور آؤٹ کلاس نایاب چیز میں میرا بھائی۔ نمبر سات پہ بکرا والا، بالکل کوالٹی میں بکرا چیک کریں، بالکل اچھی کوالٹی میں اور نایاب چیز، طوطا فیس میں آؤٹ کلاس میں میرا بھائی۔ یہ آنر بکرے الحمدللہ سبھی کے سبھی آنر بکرے، بالکل نایاب چیز اور خوبصورت اور آؤٹ کلاس میں۔ یہ فائنل بننے کا 1,80,000 کا بکرا ماشاءاللہ، بکرا بھی چیک کریں، بالکل کوالٹی والا اور نایاب چیز ٹھیک ہے دوستو۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ بکرے چیک کر لیں ماشاءاللہ، بالکل کوالٹی والے ہیں، خوبصورت اور آؤٹ کلاس نایاب چیز میں۔ اور یہ بکرا چیک کریں، بالکل نایاب چیز اور آؤٹ کلاس میں میرا بھائی۔ بکرا بھی بالکل ہی اچھی کوالٹی میں، نایاب چیز میرا بھائی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، اس کا پرنٹ بھی دیکھیں، بہت ہی اچھا دھبا ہے، بالکل خوبصورت اور آؤٹ کلاس نایاب چیز میں، بالکل کوالٹی والے اور نایاب چیز آؤٹ کلاس میں میرا بھائی۔ ٹھیک ہے دوستو، نوید گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان، اللہ حافظ۔